راستباز ٹھہرائے جانے کے بعد مقدس ٹھہرائے جانے تک تقدیس کا عمل جاری رہتا ہے. اور یاد رکھیں, نجات کا مرکز گناہ اور شریعت نہیں ہے. نجات کا جو مرکز ہے وہ دو شخصیات ہیں, پہلا آدم اور دوسرا آدم, اور ان کے درمیان میں شریعت ہے. شریعت اچھی ہے, شریعت بس یہ بتاتی رہتی ہے کہ یہ گناہ ہے, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. لیکن کیا ہوا, جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل بھی اور زیادہ. لوگ آج کل کہتے ہیں, پرانے لوگ, بزرگ لوگ, کہ آج سے 25 سال پہلے 50 سال پہلے رشتوں کی قدر ہوا کرتی تھی, محبت پیار زیادہ تھا. گاؤں میں کسی کا کوئی مہمان آ جاتا تھا نا, تو گھر میں سالن نہیں بھی تھا تو وہ پڑوسیوں سے لے لیتے تھے, کیوں جی, چلتا تھا نا, دودھ بھی لے لیتے تھے, اور پڑوسی بھی مہمان کو دیکھنے آیا کرتے تھے, اور مہمان جانا بھی چاہتا ہے دوسرے دن تو کہتے تھے اجے تھے چائے نہیں لتا. اور پھر آج کل لوگ کہتے ہیں جی اب تو محبت ٹھنڈی پڑ گئی ہے. ٹھنڈی پڑ گئی ہے نا, جہاں گناہ بڑھ رہا ہے وہاں خدا کا فضل بھی بڑھ رہا ہے. خدا چاہتا ہے کہ میں اور آپ اس کے فضل کے متحت آ جائیں. یہ نہیں ہمیں کہا کہ تم گنہگار نہیں ہو, ہے گنہگار ہو, میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے, پر اب تم میرے فضل کے متحت ہو.